إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين حضرات ہم سب ان دنوں ماہ محرم سے گزر رہے ہیں محرم کا یہ مہینہ اپنے اندر اہل ایمان کے لیے بڑے سبق رکھتا ہے بڑے پیغام رکھتا ہے ماہ محرم کئی تاریخی واقعات اور کئی تاریخی حوادث کے حوالے سے اسلامی تاریخ میں بڑی اہمیت کا حامل ہے سب سے بڑی چیز اور سب سے بڑی بات اور سب سے بڑا واقعہ جو اس ماہ مبارک میں پیش آیا وہ یہ کہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا ظالم انسانی تاریخ کا سب سے بڑا جابر انسانی تاریخ کا سب سے بڑا متکبر انسانی تاریخ کا سب سے بڑا مغرور جسے ہم سب فرعون کے نام سے جانتے ہیں وہ اسی مہینے کی دسویں تاریخ کو اپنے انجام کو پہنچا تھا اور اسی شکر گزاری میں موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو اس کی شکر گزاری میں دسویں محرم کا روزہ رکھنے کی تعلیم دی اور اہل کتاب کی مخالفت کے لیے ایک کے بجائے دو روزے رکھنے کی تلقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تو حضرات گویا یوں کہیے کہ یہ مہینہ ظلم پر انصاف کی جیت کا مہینہ ظالم پر انصاف پسندوں کی فتح یابی کا مہینہ ہے اس لیے آج میں نے مناسب سمجھا کہ آج کے خطبے میں ظلم کے حوالے سے ایک پیغام آپ سب کو دیا جائے فرعون نے جو ظلم کیا وہ کیا تھا میں نے سورہ قصص کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی اللہ رب العزت نے سورہ قصص کی اس آیت میں فرعون کے ظلم و ستم کو بیان کرتے ہوئے کہا ان فرعون علی فی الارض فرعون نے زمین میں بڑی سرکشی کر رکھی ہے وجعل اہلہا شیعا زمین کے باشندوں کو مختلف گروہوں میں بانٹ رکھا تھا یستضعف طائفة منہم اور خاص کر ان میں سے ایک گروہ کو بہت کمزور سمجھ رکھا تھا یعنی بنو اسرائیل کو موسیٰ علیہ السلام کی قوم یذبح ابناءہم ان کے بچوں کو ذبح کر رہا تھا ویستحیی نساءہم ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑ کر قیدی بنا رہا تھا انہ کان من المفسدین یقیناً وہ بہت بڑا فسادی تھا فرعون نے جو ظلم کیا وہ کیا بنو اسرائیل کی نسل کشی بنو اسرائیل میں پیدا ہونے والا ہر بچہ ماں کی گود سے چھینا جاتا تھا اور ماؤں کی آنکھوں کے سامنے بچوں کے ٹکڑے کیے جاتے تھے نسل کشی کر رہا تھا اور اتنا مغرور تھا کرسی کے نشے میں اقتدار کے نشے میں اختیار کے نشے میں کہہ رہا تھا انا ربکم الاعلا کہ میں تمہارا رب ہوں ما علمت لكم من الہ غیری لوگوں میرے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے پوجا میری کرو پرستش میری کرو خدائی کا دعویٰ کرنے لگا تھا کہتا تھا عارضی اختیارات جو اللہ نے اسے کچھ دے دیے تھے اس پر مغرور ہو کے کہتا تھا علیہ سلیم الک مصر وہ الانہار تجری من تحتی
افلا تبصرون، لوگوں بتاؤ کیا مصر کی سلطنت میری نہیں ہے؟ مصر کی بادشاہت میری نہیں ہے؟ مصر میں کس کا اختیار چل رہا ہے؟ مصر میں کس کی بات مانی اور سنی جا رہی ہے؟ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي، اور یہ جو نہریں مصر کی سرزمین پہ بہ رہی ہیں، یہ نہریں آخر کس کی ہیں؟ یہ سب تو میرا ہی ہے. اِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، قرآن اس کے ان دعووں کو نقل کر کے کہتا ہے کہ اِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، وہ یقیناً بہت بڑا فسادی تھا. ظلم چاہے کتنا سر اٹھائے، ظالم چاہے کتنی سرکشی کرے، اسلام کہتا ہے کہ ظلم کی عمر مختصر ہوتی ہے، ظالم کی عمر مختصر ہوتی ہے، ظلم ایک نہ ایک دن اپنے انجام کو پہنچتا ہے. چنانچہ اللہ رب العزت نے اس ظالم و متکبر و مغرور انسان کو، وہ قوم بنو اسرائیل جس پہ وہ ستم ڈھاتا تھا، اسی قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے، نظروں کے سامنے فرعون کو اللہ نے ذلیل کیا، فرعون کو اللہ نے رسوا کیا. اور وہ یوں کیا کہ جب دریا پار کر گئے بنو اسرائیل، تو اللہ رب العزت نے اسی دریا میں بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے فرعون کو ڈبویا، فرعون کو غرق کیا. اور بنو اسرائیل سے وہ رحم کی بھیک مانگتے ہوئے کہہ رہا تھا، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بھی بنو اسرائیل وانا من المسلمین، اب میں ایمان لاتا ہوں کہ سچا خدا تو وہی ہے جو بنو اسرائیل کا خدا ہے، اب میں مانتا ہوں کہ سچا معبود تو وہی ہے جو بنو اسرائیل کا معبود ہے. آسمان سے آنے والی وحی نے کہا، الآن، اب عقل ٹھکانے پہنچی، اب آنکھیں کھلی تیری، الآن وقد عصیت من قبل وکنت من المفسدین، اب تیری آنکھیں کھل رہی ہیں اور اب تو اعتراف حقیقت کر رہا ہے، لیکن اب اعتراف حقیقت کا کوئی فائدہ نہیں جب غیب تیرے حق میں شہود بن چکا. تو اس طرح سے حضرات یوں کہیے کہ اللہ رب العزت نے بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے فرعون کو ڈبو کر، فرعون کو غرق کر کے دنیا کے ہر ظالم کو یہ پیغام دیا، ظلم نہ کرو، ظلم نہ کرو. تم کتنے اثر و رسوخ والے کیوں نہ ہو، تم کتنے اختیار والے کیوں نہ ہو، تم کتنا ہی اپنا پاور رکھنے والے کیوں نہ ہو، ظلم کی عمر مختصر ہوتی ہے، ظلم کا ایک دن خاتمہ ہونا ہے اور وہ ہو کر رہے گا. اور اللہ کا قانون ہے کہ وہ ظالم کو مظلوم کی آنکھوں کے سامنے رسوا کر کے مظلوموں کے سینوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھنڈک پہنچائے گا. حضرات، اللہ تعالیٰ کو اس زمین پر ظلم سخت ناپسند ہے. اس زمین پر جو چیزیں اللہ کو سخت ناپسند ہیں، ان میں ظلم اللہ کو سخت ناپسند ہے. ظلم کسی بھی شکل میں ہو، کہیں بھی ہو، کسی سے بھی ہو، چھوٹوں سے ہو، بڑوں سے ہو، گھروں میں ہو، معاشرے میں ہو، مارکیٹ میں ہو، اقتدار کی کرسی پر ہو، اللہ رب العزت کو ظلم تھوڑی دیر کے لیے بھی ناپسند ہے. انسان تو پھر بھی انسان ٹھہرا، ظلم اللہ کو اتنا ناپسند ہے. کائنات کی بے زبان مخلوقات جسے ہم جانور کہتے ہیں، جسے ہم حیوان کہتے ہیں، اگر ان میں بھی ظلم ہو جائے تو پیارے نبی فرماتے ہیں کہ کل حشر کی عدالت میں بے سینگ والی بکری کو سینگ دیے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ سینگ والی بکری نے دنیا میں تجھ پہ ستم ڈھائے تھے، ظلم کیا تھا، آج تو اس سے بدلہ لے لے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان عدل، اللہ کو اس زمین پر ظلم نہ پسند. اللہ کی تعلیم یہ ہے، ساری کتابوں کی تعلیم یہ ہے، سارے پیغمبروں کی تعلیم یہ ہے، انصاف کرو، انصاف کرو، انصاف کی علمبردار بنو. نہ تم ظلم کرو، نہ ظالم کی تائید کرنے والے بنو، ہمیشہ انصاف کرنے والے بنو اور انصاف کے علم بردار بنو. نہ انسان انسان پہ ظلم کرے، نہ انسان کسی دوسری مخلوق پہ ظلم کرے، یہ شریعتوں کی بنیادی اور اساسی تعلیم ہے. حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے کہا، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما فلا تظالموا، اے میرے بندو، میں نے ظلم کو اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے. اللہ کہہ رہا ہے، اے میرے بندوں، میں نے ظلم کو اپنے آپ پہ حرام کر لیا، فلا تظالم، اور تمہارے درمیان بھی اس کو حرام کر دیا، فلا تظالم، ہوشیار، کوئی کسی پہ ظلم نہ کرے، کوئی کسی پہ ظلم نہ کرے، نہ بڑا چھوٹے پہ ظلم کرے، نہ شوہر بیوی پہ ظلم کرے، نہ بیوی شوہر پہ ظلم کرے، نہ بھائی بھائی پہ ظلم کرے،
نہ پڑوسی پڑوسی پہ ظلم کرے، نہ پارٹنر پارٹنر پہ ظلم کرے، نہ انسان انسان پہ ظلم کرے۔ فلا تظالم، اللہ نے کہا میں نے ظلم کو اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے اور تم پہ بھی حرام کر دیا ہے۔ فلا تظالمو، اے میرے بندو ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو۔ ہمیں دعا سکھائی گئی گھروں سے جب ہم نکلتے ہیں، گھروں سے جب ہم نکلتے ہیں ہمیں دعا سکھائی گئی۔ کیا دعا سکھائی گئی؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ، اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی۔ اے اللہ میں گھر سے نکل رہا ہوں تیرے اوپر توکل کر کے نکل رہا ہوں، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ میں خود بہکوں یا کوئی دوسرا مجھے بہکا دے، اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ میں خود لغزش کھاؤں یا کوئی دوسرا مجھے لغزش دے، میں اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ میں کسی پہ ظلم کروں یا کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے، میں اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ میں کسی کے ساتھ جہالت کروں یا کوئی دوسرا میرے ساتھ جہالت کرے، اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ گھر سے نکلتے وقت ہر صاحب ایمان کو یہ دعا سکھائی گئی۔ ہم گھر سے نکلتے ہیں، کتنے مزاج رکھنے والے انسان، طرح طرح کی طبیعتیں رکھنے والے انسان، خیر و شر سے مرکب انسان، کئی طرح کے مزاج رکھنے والے انسانوں سے ہمیں سابقہ پڑتا۔ ایسے میں پتہ نہیں کون ہم پہ ظلم کر بیٹھے، اور پتہ نہیں کہ کب ہم سے انجانے میں یا دانستگی میں ہم سے ظلم ہو جائے۔ ظلم سے پناہ مانگ کر ہم گھر سے نکلتے ہیں کہ ہم نہ ظالم بنے، ہم نہ مظلوم بنے، نہ ہم کسی پہ ظلم کریں، نہ کوئی ہم پہ ظلم کرے۔ اللہ رب العزت کو یاد رکھو، اس زمین پر ظلم سخت ناپسندیدہ۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں، اور یہ سمجھنے کی بات ہے، یہ سمجھنے کی بات، ابن تیمیہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے مزاج شریعت کو گھول کر پی لیا۔ ابن تیمیہ کہتے ہیں نان مسلم حکومت ہو، نان مسلم گورنمنٹ ہو، غیر مسلم حاکم ہو، اگر وہ اپنی پبلک اور رعایا کے ساتھ انصاف کرے، اللہ ایسی حکومت کو ترقی عطا کرتا ہے۔ مسلم حکومت ہو، مسلم گورنمنٹ ہو، لیکن کنگ اور حاکم اپنی رعایا پر ظلم کرے، اللہ ایسی مسلم حکومت کو زوال پذیر کر دیتا، ختم کر دیتا ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بہت پتے کی بات ہے۔ اللہ رب العزت کو ظلم اس قدر زمین پر ناپسندیدہ، اور انصاف کرنے والے بندے اس کو اتنے ہی پسندیدہ۔ اسی لیے سات خوش نصیب بندے جنہیں عرش الہی کا خصوصی سایہ ملے گا، اس میں سے کہا گیا ملک عادل، انصاف پسند بادشاہ، جو کرسی پہ بیٹھ کے اپنی رعایا کے ساتھ ہمیشہ انصاف کرتا ہے، اللہ کے عرش کے سائے میں جائے گا وہ حکمران اور وہ بادشاہ۔ اور آپ نے کہا المقسطون علی منابر من نور عن یمین الرحمن، آپ نے کہا انصاف کرنے والے بندے نور کے ممبروں پہ حشر کے میدان میں سرفراز کیے جائیں گے رحمان کے داہنے ہاتھ کی جانب۔ اللہ کو انصاف بہت پیارا ہے، انصاف کرنے والے بندے بہت محبوب ہیں، اور نا انصافی اور ظلم کرنے والا اتنا ہی اللہ کے نزدیک مبغوض اور ناپسندیدہ ہے۔ دیکھو یہ دنیا ہے، یہاں اللہ رب العزت نے کسی کو طاقتور بنایا، کسی کو کمزور، اللہ نے کسی کو دولت مند بنایا، کسی کو غریب، اللہ نے کسی کو اثر و رسوخ عطا کیا اور کسی کو گمنام کیا، اللہ نے کسی کو اختیار دیا، کسی کو بے اختیار بنایا، اللہ نے کسی کو صاحب اقتدار بنایا، کسی کو اقتدار کی دولت سے محروم کیا، اللہ نے کسی کو حاکم بنایا اور کسی کو محکوم بنایا۔ یہ کس لیے؟ یہ اس لیے کہ زندگی ایگزام ہے، زندگی امتحان ہے، جس کو اللہ نے نوازا ہے اس کی شکر گزاری کا امتحان ہے، جس کو اللہ نے محروم کیا ہے اس کے صبر کا امتحان ہے، اور دونوں ایک دوسرے کے کام آ سکیں، دولت مند غریب کے کام آ سکے اور غریب دولت مند کے گھر کے کام و کاج کر لے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون انصاف ہے۔ لیکن انسانوں نے ہمیشہ سے اللہ کی اس تقسیم کا غلط مطلب سمجھا، اور غلط مطلب سمجھ کر تاریخ میں میجورٹی ایسے انسانوں کی رہی، طاقتور طاقت ملنے کے بعد کمزور کو کچلتا ہے، رگڑتا ہے، مسلتا ہے، دولت مند دولت ملنے کے بعد غریب کو حقیر نگاہوں سے دیکھتا ہے، اثر و رسوخ والا گمنام انسانوں پر اپنے اثر و رسوخ کا غلط استعمال کرتا ہے، صاحب اختیار اپنی اختیارات کا غلط استعمال کر کے بے اختیار لوگوں کو، مجبوروں کو تنگ کرتا ہے۔
اور جو صاحب اقتدار ہے وہ اقتدار کے نشے میں محکوموں پر ظلم کرتا ہے۔ اللہ رب العزت کو یہ چیزیں سخت ناپسند ہیں۔ قرآن مجید کہتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ۔ ظالم جو ظلم کر رہا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا ہے، نہیں نہیں، کوئی ظالم یہ نہ سمجھے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ تم کہاں بھی ظلم کرو، اقتدار کی کرسی پہ بیٹھ کے ظلم کرو، اللہ دیکھ رہا ہے۔ تم مسجد میں رہ کے ظلم کرو، اللہ دیکھ رہا ہے۔ تم گھر کی چہار دیواری میں بیوی بچوں پہ ظلم کرو، اللہ دیکھ رہا ہے۔ تم بازار اور مارکیٹ میں رہ کے بے ایمانی کر کے ظلم کرو، اللہ دیکھ رہا ہے۔ کوئی ظالم یہ نہ سمجھے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا ہے۔ انما یؤخرہم، اللہ کا قانون یہ ہے، وہ ظالم کو وقت دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، اچانک پکڑتا نہیں ہے، وہ پکڑنے سے پہلے مہلت دیتا ہے، اور مہلت دے کر مناسب وقت پہ وہ پکڑتا ہے، اس کی پکڑ جب آتی ہے تو ظالم تلملا اٹھتا ہے۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان من اہل النار من امتی لم ارہما قوم معہم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے کہا میری امت کے جہنمیوں کی دو قسمیں ایسی ہیں، میری امت کے جہنمیوں کی دو قسمیں ایسی ہیں جنہیں ابھی میں نے دیکھا نہیں ہے۔ مطلب یہ کہ میری امت کے مستقبل میں، میری امت کے فیوچر میں یہ آنے والے ہیں۔ اس میں سے آپ نے ایک طبقہ کہا، کچھ لوگ ہوں گے ان کے ہاتھ میں کوڑے ہوں گے، بیل اور گائے کے دم کی مانند کوڑے ہوں گے، یضربون بها الناس، وہ لوگوں کو مارا کریں گے۔ اس کی تفسیر شارحین حدیث کہتے ہیں یہ پیشن گوئی ہے، پیارے نبی پیشن گوئی کر رہے ہیں ظالم حکمرانوں کی، کہ اس امت کی تاریخ میں ظالم حکمران آئیں گے، رعایا کو ستانے والے، معمولی معمولی غلطیوں پر بڑی بڑی سزائیں دینے والے، بے گناہوں کو پریشان کرنے والے۔ پیارے نبی نے ایسے حکمرانوں کے جہنمی ہونے کی وعید سنائی ہے کہ ایسے حکمران جو اپنی رعایا کے ساتھ انصاف کرنا نہ جانتے ہوں اور اپنی اختیارات کا غلط استعمال کر کے اپنی رعایا پہ ظلم کرتے ہوں، آپ نے کہا کہ جہنمی ہوں گے یہ حکمران۔ علی لعنت اللہ علی الظالمین، قرآن نے کہا ظالموں پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں، ظالم اللہ کی لعنتوں میں صبح کرتا ہے، اللہ کی لعنتوں میں شام کرتا ہے، اس کی دن رات پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ اسی لیے کہ ظالم کی زندگی میں چین سکون نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ قرآن مجید نے ایک اور مقام پہ کہا سورہ ہود وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، ظالموں کی طرف مائل نہ ہونا، ظالموں کی طرف رجحان نہ رکھنا، ظالموں کی طرف راغب نہ ہونا، کہ ورنہ فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، نار جہنم تمہیں بھی جلائے گی۔ کیا مطلب ہے؟ ظلم کرنا ہی ظلم نہیں ہے، ظلم کرنا ہی ظلم نہیں ہے، ظالم کی تائید بھی ظلم ہے، ظالم کی تائید بھی ظلم ہے، ظالم کی واہ واہ کرنا بھی ظلم ہے، ظالم کی تعریف کرنا بھی ظلم ہے، ظالم کی خامقہ اس کی حوصلہ افزائی کرنا بھی ظلم ہے۔ قرآن نے کہا نہ تم ظلم کرو اور نہ ہی ظالم کی طرف مائل ہونا، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، کہ ظالموں کی طرف مائل نہ ہونا، فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، کہ جو ظالم کا انجام ہوا ظالم کی تائید کے سبب اور ظالم کی تعریف کرنے کے سبب تمہارا بھی وہی انجام ہوگا جو ظالم کا انجام ہوا۔ پیارے نبی نے فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامة، الظلم ظلمات یوم القیامة۔ لوگو ہوشیار، ظلم سے بچو کہ ظلم قیامت کے روز ظلمتوں کی شکل میں آئے گا، تاریکیوں کی شکل میں آئے گا۔ ظالم روز قیامت نور کو ترسے گا، روشنی کو ترسے گا، اور ظالم کو روز قیامت نور نہیں ملے گا، اجالا نہیں ملے گا، روشنی نہیں ملے گا۔ اور حضرات، اسلام کے زیر سایہ ہم جب ظلم کی بات کر رہے ہیں یا انصاف کی بات کر رہے ہیں تو اسلام کے نزدیک ظلم کا دائرہ کتنا وسیع ہے؟ انسان انسان پہ ظلم کرے؟ نہیں نہیں، انسان تو کجا، شریعت کہتی ہے تم صاحب عقل ہو، انسان تم صاحب عقل ہو، اللہ نے تمہیں فہم و فراست کی دولت سے نوازا ہے، صاحب ہوش ہو، ہوشیار، تمہاری جانب سے زمین کی کسی بھی مخلوق پر ظلم نہیں ہونا، زیادتی کسی پہ بھی ہو وہ ظلم ہے۔ آپ کسی حیوان پہ ظلم کریں وہ بھی ظلم ہے، کسی پرندے پہ ظلم کرے وہ بھی ظلم ہے، کسی کیڑے پہ ظلم کرے وہ بھی ظلم،
کائنات کی مخلوقات پہ بھی زیادتی کرنے سے جو شریعت منع کرتی ہے وہ انسان کو انسانوں پر ظلم کرنے کی اجازت کہاں سے دے گی؟ دیکھو وہ حدیث، اللہ اکبر، بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک نبی کو، ایک پیغمبر کو ایک چونٹی نے کاٹ لیا، ایک پیغمبر کو ایک چونٹی نے کاٹ لیا، پیغمبر کو غصہ آیا، پیغمبر نے حکم دیا کہ وہ چونٹیوں کی ساری بستی جلا دی جائے، پیغمبر کے حکم پر وہ چونٹیوں کی ساری بستی جلا دی گئی جس بستی کی ایک چونٹی نے پیغمبر کو کاٹا تھا، جیسے ہی پوری بستی جلائی گئی آسمان سے وہی آ گئی نبی کے پاس، پیغمبر کے پاس وہی آ گئی، وحی الہی نے کہا اہلکت امتا من الامم تسبح اللہ، ایک چونٹی نے تمہیں کاٹا تو ایک چونٹی کے کاٹنے کے عوض تم نے پوری بستی کو جلا ڈالا جو بستی کی اللہ کی تسبیح کر رہی تھی، سبحان اللہ کر رہی تھی، کیوں؟ کائنات کی ہر مخلوق اللہ کی تسبیح کرتی ہے، وہی آ گئی پیغمبر کے پاس، کانٹا ایک چونٹی نے تمہیں اور تم نے ساری بستی کو جلا ڈالا، فَهَلَّا نَمْلَةً وَاحِدَةً، جلانا ہی تھا اس ایک چونٹی کو جلائے ہوتے جس نے آپ کو کاٹا تھا، جس کا شر آپ کو لائق ہوا تھا، وہ حق آپ کو پہنچ رہا تھا، یہ پوری بستی کو تم نے جلا دیا، صحیح نہیں کیا۔ یہاں رک کر سوچئے یہ کیسا مذہب ہے، یہ کیسی تعلیمات ہیں جو ایک چونٹی پر بھی انسان کے لیے زیادتی کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے ایک بغیچے میں داخل ہوئے، مدینے کے ایک بغیچے میں داخل ہوئے، ایک اونٹ آ گیا، صحیح حدیث ہے، ایک اونٹ آ گیا اور آ کر سیدھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا ہو گیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، رونے لگا، باقاعدہ رونے لگا۔ رحمت للعالمین تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی بے زبانی کا شکوہ آپ سمجھ گئے، آپ نے لوگوں سے کہا جاؤ اس کے مالک کو ڈھونڈ لاؤ، کون ہے اس کا اونر، کون ہے اس کا مالک، ڈھونڈ لاؤ۔ صحابہ گئے ڈھونڈ لائے، آپ نے کہا انہ شکا الیہ انک تجیعہ وتدئبہ، آپ نے کہا اللہ کے بندے اس اونٹ نے مجھ سے شکایت کی ہے، ایک تو تم وقت پہ کھلاتے نہیں ہو، بھوکا رکھتے ہو اس کو، اور دوسری یہ شکایت کی ہے کہ ضرورت سے زیادہ بوجھ اس پہ ڈالتے ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا اتقوا اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ، اتقوا اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ، اے لوگو ان بے زبان جانوروں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو، ان کے پاس زبان نہیں ہے، یہ اپنا دکھ درد زبان سے بیان نہیں کر سکتے ہیں، تمہارے پاس عقل ہے جس عقل سے تم سمجھ سکتے ہو کہ کتنا بوجھ ڈالنا چاہیے اور کتنا بھوکا ہے پیاسا، اللہ کے پاس تمہیں ان جانوروں کے سلسلے میں بھی جواب دینا ہے، لہذا اتقوا اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ۔ اللہ اکبر، جو مذہب جانوروں کے ساتھ، حیوانوں کے ساتھ، کیڑے مکوڑوں کے ساتھ اس قدر انصاف کی تعلیم دیتا ہے، آپ بتاؤ انسانوں کے ساتھ کس قدر ہمیں محتاط ہو کر چلنا نہیں، کس قدر ہمیں انصاف کا علمبردار بن کے چلنا، اور کس قدر ہمیں اپنے آپ کو ظلم سے بچانا۔ ہمارا معاشرہ جدھر دیکھو ادھر ظلم کی روایتیں، ظلم کی روایتیں، ظلم کے قصے ہیں، ظلم کی کہانیاں، ظلم کے حادثات ہیں۔ کتنے گھر ہیں جن گھروں کا شوہر ظالم ہے، کتنے گھر ہیں جن گھروں کی بیویاں ظالم ہیں، کتنے گھر ہیں جن گھروں کی اولاد ظالم ہے، ماں باپ پہ ظلم کر رہی ہے، اور کتنے بعض گھر ایسے بھی ہیں والدین ظالم ہیں اولاد پہ ظلم کر رہے ہیں، پڑوسی پڑوسی پہ ظلم کر رہا، ظلم کی وارداتیں، ظلم کے قصے، یہ گھر گھر کی کہانی بن گئی ہے۔ ظلم کی کتنی شکلیں ہیں جو ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں ہمیں نظر آتی ہیں، بے شمار شکلیں ہیں، چند ایک شکلیں بطور نمونہ میں عرض کروں۔ کسی بھی انسان ناحق مرڈر کرنا، کسی بھی انسان پہ ناحق حملہ کرنا، کسی بھی انسان کی ناحق جان لینا، وہ انسان مسلمان ہو کے غیر مسلم، اسلام کی تعلیم یہ انسان بحیثیت انسان اس کی جان محترم ہے، کسی بھی انسان پر ناحق حملہ کرنا، اس کی جان لینا، مرڈر کرنا، ہاف مرڈر کرنا، یہ ظلم کی بدترین شکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمه لانه اول من سن القتل،
آپ نے کہا اس زمین پر جتنے ناحق مرڈر ہوں گے، جتنے ناحق قتل ہوں گے، آدم کا پہلا بیٹا جو قابل ہے زمین پر ہونے والے ہر مرڈر کے گناہ میں باقاعدہ شریک ہوگا۔ کیوں؟ انسانیت قتل کیا چیز ہے نہیں جانتی تھی۔ قابل جو آدم کا بیٹا ہے، یہ پہلا شخص ہے جس نے اپنے بھائی حابل کو قتل کر کے زمین کا پہلا مرڈر کیا اور انسانوں کو قتل سے متعارف کروایا۔ نتیجے میں اب جتنے قتل ناحق ہوں گے اس کے گناہ میں قابل برابر کا شریک ہوگا۔ خون کے آنسو رونے کی بات ہے بھائیوں۔ ہمارے معاشرے میں، بنگلور جیسے شہروں میں آپ دیکھیے، مسلم نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے روڈیزم میں، گینگ وار میں ملوث ہو کر کسی کا مرڈر کر دیے تو سمجھتے ہیں کہ کوئی تمغہ لگا لیا، کوئی کارنامہ انجام دیا۔ معاشرے کا کچرا ہیں یہ لوگ، سماج کا کچرا ہیں یہ لوگ، جو نہ صرف اپنی کمیونٹی کو بدنام کرتے ہیں، مذہب اسلام کو بدنام کرتے ہیں اپنی ایسی غیر انسانی اور ظالمانہ حرکتوں کے ذریعے سے۔ کسی بھی انسان کی جان، مال، عزت و آبرو پہ ناحق حملہ کرنا ظلم۔ اور اسی طرح سے حضرات، ظلم کی جو صورتیں اسلام نے ذکر کی ہیں اور معاشرے میں پائی جاتی ہیں، کسی کی زمین اور جائیداد پہ ناحق قبضہ کر لینا، کوئی بیچارہ سامنے والا منہ مرا ہے اور میرے پاس وکیلوں کی طاقت ہے، مقدمہ کر کے اس کی زمین میں ہڑپ کر لوں، ناجائز ہے۔ پیارے نبی نے کہا اگر کوئی کسی کی ایک بالش زمین، ایک ایکڑ نہیں، پوری ایک سیٹ نہیں، ایک بالش زمین بھی کوئی ناحق کسی کی ہڑپ کرتا ہے، طوقہ من سبع اراضین یوم القیامہ، ایسے ظلم کا نتیجہ اسے اس صورت میں بھگتنا پڑے گا، ایک بالش زمین پر ناجائز قبضے کے بدلے 7 زمینوں کا توق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا، بہت برا انجام ہوگا اس کا، بہت برا حشر ہوگا اس کا۔ ظلم کی انہی صورتوں میں سے جو معاشرے میں پائی جاتی ہیں بھائیوں، دیکھو جب کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جرم کرتا ہے، کوئی بھی ہو، جرم پر سزا ہوتی ہے۔ اسلام کہتا ہے سزا کی جہاں تک بات آئے، جرم جتنا ہوا ہے سزا اتنی ہونی چاہیے یا اس سے کم ہونی چاہیے۔ جرم سے بڑھ کر سزا دینا ظلم ہے۔ وہ چاہے مدرسے کی کلاس روم میں وہ کوئی استاد ظلم سزا دے، اسکول اور کالج میں کوئی ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو سزا دے، یا گھر میں ماں باپ اپنے بچوں کو سزا دے، غلطی جتنی ہے سزا اتنی یا اس سے کم ہونا چاہیے۔ غلطی سے بڑھ کر سزا دینا، میں نے غلطی کی یا آپ نے غلطی کی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اب سامنے والا جو ہمارا پرنسپل ہے، ہمارا ٹیچر ہے، ہمارا فلاں ہے، اب اس غلطی پر جو چاہے سزا دے، جتنی چاہے سزا دے۔ نہیں، قوم عاد کی جو جرائم قرآن نے ذکر کیے ہیں اس میں سے ایک یہ بھی، وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ۔ قوم عاد کے جرائم اور گناہوں میں سے ایک یہ کہ وہ جب بھی کسی پر ہاتھ ڈالتے ظالم بن کر ہاتھ ڈالتے۔ مفسرین لکھتے ہیں یعنی معمولی معمولی غلطیوں پر بڑی بڑی سزائیں دینا، یہ قوم عاد کا جرم تھا جس نے عذاب الہی کو دعوت دی، اور یہ قوم دیکھتے ہی دیکھتے عذاب الہی کا لقمہ بن گئے۔ تو یاد رہے سزاؤں کے معاملے میں، وہ چاہے ماں باپ اولاد والدین اولاد کو سزا دیتے ہوئے، ٹیچرز اسٹوڈنٹ کو سزا دیتے ہوئے، دوست کو سزا، جو کوئی بھی کیوں نہ ہو، جرم جتنا ہے سزا اتنی ہے، اس سے کم ہونی چاہیے، جرم سے بڑھنا نہیں چاہیے۔ حضرات، ظلم کی انہی شکلوں میں سے ایک شکل یہ ہے، حقدار کو اس کا حق نہ دینا، حقدار کو اس کا حق نہ دینا، یہ ظلم کی بہت بڑی شکل ہے۔ کیسے؟ مثال کے طور پر باپ کا انتقال ہو گیا، بہنیں وارث ہیں باقاعدہ بھائیوں کے ساتھ، سارے بھائی ایک طرف ہو جاتے ہیں، بہنوں سے کہتے ہیں باپ کی جائیداد میں تمہارا کوئی حق نہیں، تمہارا جو بھی تھا تمہاری شادی کے موقع پہ کر دیا گیا۔ ظالم ہے ایسے بھائی، ظلم کر رہے ایسے بھائی جو باپ کی جائیداد میں اپنی بہنوں کو محروم کرتے ہیں۔ حقدار کو حق نہ دینا بہت بڑا ظلم ہے۔ مزدور سے کام لے لے، اس کی مزدوری نہ دے۔ بخاری شریف کی حدیث، اللہ تعالیٰ کہتا ہے ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ، تین لوگ ایسے ہیں اللہ کہتا ہے حشر کے میدان میں، ان تینوں سے میں لڑوں گا، میں پوچھوں گا کون اس میں سے۔ ورجل استأجر اجیرا فاستوفى منه ولم یوفه اجرہ، کہا کہ اس میں سے ایک وہ اونر
جو کسی مزدور سے کام لے لیتا ہے، مزدور نے پورا کام کر دیا، اب اسے اس کی مزدوری دینے ترساتا ہے اور دیا ہی نہیں۔ اللہ کہتا ہے ایسے اونر سے میں لڑوں گا اور میں پوچھوں گا قیامت کے روز اس کمزور مزدور کا حق۔ ہم میں کتنے لوگ ایسے نہیں ہیں، بیچارہ دودھ والا جو روزی نہ دودھ گھر میں ڈالتا، کتنا ستاتے ہیں جی، اس کا ماں آنا، اس کی ماں آنا پیسہ دینے کے لیے کتنا ستاتے ہیں۔ ارے چائے والا جس کی دکان اور ہوٹل سے چائے منگا کے پیتے ہیں، وہ چائے کا پیسہ دینے کے لیے کتنا ستاتے ہیں۔ وہ جو الیکٹریشن ہمارے گھر آتا ہے، کوئی کام کر جاتا ہے، اس کی اجرت دینے کتنا ستاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں بیچارے کہ روز تازہ رزق تازہ، وہ محنت کریں گے گھر میں چولہے پر ہانڈی چڑھے گی، آمدنی ہوگی چولہے پر ہانڈی چڑھے گی، اور اگر انہیں اس دن کی اجرت نہ ملے وہ بھی بھوکے، بیوی بچے بھی بھوکے۔ اور میں ایک امیر رہتے ہوئے، بنگلوں میں رہتے ہوئے، ایسے ضعیف اور کمزوروں کو، ایسے مزدوروں کو جن کا معاملہ روز تازہ رزق تازہ کا ہوتا ہے، تڑپاتے ہیں ہم، ترساتے ہیں ہم، یہ کسی مومن کا اچھا اور مثالی کردار نہیں ہوتا۔ تو حقدار کو حق نہ دینا بہت بڑا ظلم، حقدار کو اس کا حق دو۔ اسی طرح سے حضرات، ظلم کی جو صورتیں ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں، اس میں سے ایک حق کو احسان کے طور پر دینا۔ حق حق ہے، حق کو حق کے طور پہ دو، حق کو احسان کے طور پر دینا بھی ظلم ہے۔ کیسے؟ میں نے آپ سے قرض لیا، یہ قرض آپ کا حق ہے، مجھے واپس کرنا ہے ٹائم پر۔ اب صورتحال یہ ہے، آپ کو میرے گھر پہ آ کے میرے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہونا پڑتا ہے اپنا حق پانے کے لیے، اور میں دیتا بھی ہوں، یوں دیتا ہوں جیسے آپ پہ احسان کر رہا ہوں۔ حق کو حق کی طرح سے دیا کرو، حق کو احسان کے طور پہ جین دینا بھی بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ ظلم بھی معاشرے میں بہت سارے لوگ کرتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کی انہی شکلوں میں سے آپ نے کہا، مثل الغنی ظلم، مالدار کا ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ لوگوں کے جو حقوق ہوتے ہیں، پیسہ موجود ہے، گھر میں بھی موجود ہے، بینک میں بھی موجود ہے، گھما رہا ہوں، کل آؤ، پرسوں آؤ، آئندہ مہینے آؤ، 6 مہینے بعد آؤ، ارے موجود ہے پیسہ، طاقت ہے، استطاعت ہے، کون سی چیز مانے، یہ تو حق ہے، اسے تو دینا ہی ہے۔ آپ نے کہا جو مالدار سخت رکھتے ہوئے، پیسہ رکھتے ہوئے حقدار کو گھماتا ہے، وہ ظالم ہے، وہ ظلم کر رہا۔ مثل الغنی ظلم، مالدار کا ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ ایک بطور مثال میں نے کچھ نمونے پیش کی معاشرے میں ظلم کی جو صورتیں، ظلم کی جو روایتیں پائی جاتی ہیں۔ اور آخری بات جسے کہہ کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرنا چاہوں، ظالم وہ کتنا طاقتور کیوں نہ ہو، وہ ظالم کتنا پاورفل کیوں نہ سہی، وہ کتنا بڑا کیوں نہ سہی، اسے یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ تم کتنے بڑے طاقت ہو کر بھی تم کمزور، اور جسے تم نے، جس مظلوم کو تم نے کمزور سمجھ رکھا ہے نا، وہ تو کمزور ہے، گمنام ہے، بے یار و مددگار ہے، وہ کتنا کمزور ہو سہی، وہ تم سے بڑا طاقتور ہے۔ کسی ظالم کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ میں طاقتور رہ کر بھی کمزور ہوں، اور مظلوم وہ کمزور رہ کر بھی بہت طاقتور ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مظلوم کے پاس ایک ایسا ہتھیار ہے جس ہتھیار کا کوئی جواب ظالم کے پاس نہیں، کوئی توڑ ظالم کے پاس نہیں، اور وہ ہے اس کی بددعا، اس کی آہیں۔ ظلم کیا، کسی نے کسی پہ ظلم کیا، اور اس مظلوم کی آہ نکل گئی، وہ کچھ نہیں کر سکتا، بیچارہ مظلوم ہے، گمنام ہے، بے اثر و رسوخ ہے، وہ پولیس کے پاس نہیں جا سکتا، اس کی مدد کے لیے کوئی لوگ آ نہیں سکتے۔ ڈرو اس شخص سے، ڈرو اس شخص سے جو تمہارے مقابلے میں اپنے لیے آسمان کے رب کے سوا کسی کو نہیں پاتا ہو۔ ڈرو اس شخص سے، وہ اس زمین کا سب سے بڑا طاقتور انسان ہوتا ہے کہ جسے اپنے رب کی طاقت کے سوا دوسری طاقت نہیں ملتی ہے۔ مظلوم کی آہوں میں، مظلوم کی دعاؤں میں، مظلوم کی بددعاؤں میں وہ اثر ہے، آن کی آن میں ظالم کے خرمنوں کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے۔ آبا و اجداد سے کمائی گئی ساری دولت، سارا سرمایہ اور عزت و سربلندی آن کی آن میں خاک میں مل جاتی ہے۔ مظلوم کی آہوں سے بچنا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ حدیث قدسی ہے، جب ایک بندے پہ ظلم ہوتا ہے اور وہ تڑپ کر جب دعا کرتا ہے، اس کی آہیں نکلتی ہیں،
وہ سیدھے عرش الہی کے دروازوں کو جا کے کھٹکھٹاتی ہے، ادھر سے اسے جواب ملتا ہے، اللہ کی جانب سے جواب آتا ہے، اللہ کہتا ہے بِعِزَّتِ وَجَلَالِ لَأَنصُرَنَّهُ وَلَوْ بَعْدَهِ، میرے عز و جلال کی قسم، اللہ کہتا ہے میرے عز و جلال کی قسم، اے میرے مظلوم بندے میری مدد آ کر رہے گی، بھلے سے اس کے لیے تجھے تھوڑا انتظار کیوں نہ کرنا پڑے، یہ اللہ کا وعدہ۔ اور یہاں رک کر میں ایک بات یہ بھی کہتا چلوں آپ سے، یہ غور سے سننا، اللہ کے پاس، اللہ کے پاس دعا کی قبولیت کے لیے قانون الگ ہے، بد دعا کی قبولیت کے لیے قانون الگ ہے۔ دعا کی قبولیت کے لیے ایمان شرط ہے، دعائیں مومن کی قبول ہوتی ہیں، دعائیں موحد کی قبول ہوتی ہیں، بد دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایمان شرط نہیں ہے۔ بد دعائیں کافر کی بھی قبول ہوگی، بد دعائیں مشرق کی بھی قبول ہوگی، بد دعائیں یہودی کی بھی قبول ہوگی، بد دعائیں کرسچن کی بھی قبول ہوگی۔ یعنی اگر کوئی مسلمان، اگر کوئی مسلمان کسی نان مسلم پہ ظلم کرے، کوئی مسلمان کسی غیر مسلم کو ستائے اور وہ بیچارہ غیر مسلم آہ نکال لے، اس کی آہ بھی تمہارے خرمن کو جلا کے رکھ دے گی، یہ اللہ کا قانون ہے۔ دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایمان شرط ہے، بد دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایمان شرط نہیں ہے، بد دعائیں کافروں کو بھی قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے محترم بھائیوں اور محترم بہنوں، بچو ظلم سے، بچو ظلم سے، اور ظلم جن سے ہو گیا آپ سے ہو گیا، مظلوم سے مرنے سے پہلے معافی مانگ لو، معافی مانگ لو، تصفیہ کر لو، دنیا سے جاؤ تو اس حال میں جاؤ کہ کل حشر کے میدان میں کوئی آپ کا گریبان پکڑنے والا نہ رہے۔ اگر ظلم لے کر دنیا سے جاؤ گے، یہ بڑا وزنی بوجھ ہے، اس بوجھ کے ساتھ آخرت کا سفر، اس بوجھ، ظلم کے بوجھ کے ساتھ قبر کا مرحلہ، ظلم کے بوجھ کے ساتھ حشر کا مرحلہ، ظلم کے بوجھ کے ساتھ حساب و کتاب کا مرحلہ، بڑا دشوار ہوگا، بڑا دشوار ہوگا۔ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ تعالیٰ ظلم کی ہر چھوٹی بڑی شکل سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں زندگی میں ہمیشہ انصاف کا علم بردار بننے کی توفیق عطا فرمائے، جانتے بوسے اور انجانے میں اگر کبھی ہم سے کسی پر ظلم ہوئے تو اللہ ہمیں معاف فرمائے، اللہم آمین۔ حضرات، محرم کی مناسبت سے عاشورہ کا روزہ رکھنا نہ بھولیں، 9-10 محرم کا روزہ مستحب ہے، اور اگر کسی وجہ سے 9 کو نہ رکھ سکے تو 10 کا تو آپ کو رکھنا ہے، ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے، اور ہماری رویت کے اعتبار سے 9-10 غالباً منگل اور چہارشنبہ ہے، اگر کوئی 9 کو نہ رکھ سکے تو پھر 11 بھی صحیح، 10 اور 11، یعنی چہارشنبہ اور جمعرات، یہ روزہ ضرور رکھیں، ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ رب العزت ہم سب کو یہ روزہ رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اللہم آمین۔ آج میں ایک خاص مقصد لے کر آپ کی خدمت میں نے حاضری دی ہے، آج محترم بھائیوں آپ کے درمیان مرکزی مسجد الحدیث چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے ذمہ داران نے حاضری دی ہے، چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت فیزر ٹاؤن سے قریب دیوس روڈ ہے، وہاں مسجد کی تعمیر کے لیے جگہ خریدی گئی ہے، تقریباً 1,80,00,000 میں وہ جگہ خریدی گئی تھی، الحمدللہ اس میں سے 1,30,00,000 کا مسئلہ حل ہو گیا ہے، جمع ہو چکی رقم 50,00,000 روپیہ ابھی چار مینار والے ٹرسٹ بورڈ کو جمع کرنے ہیں، وہ آج آپ بھائی بہنوں سے تعاون لینے کے لیے آپ کی خدمت میں انہوں نے حاضری دی ہے۔ میں آپ سبھی سے درخواست کرتا ہوں، یہ مسجد مسجد الباری کے نام سے یہ جانی جاتی ہے، جو انشاءاللہ اس کا کنسٹرکشن شروع ہونے والا ہے، آپ سبھی سے درخواست کرتے ہیں کہ مسجد الباری کی زمین کے لیے جو مطلوبہ 50,00,000 رقم ہے، آپ لوگ آج جمعہ کے چندے میں زیادہ سے زیادہ اس کے لیے تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائیں، اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، لا تجعلنا منهم آمين. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.